अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाज़िम मुराद सईद का काफ़ी अरसे बाद जो है एक वीडियो पैगाम मौसूल हुआ है और बहुत ही अहम किस्म का वीडियो पैगाम है। तो आइए पहले मुराद सईद की बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। में फिर से एक नई जंग का आगाज होगा। दहशतगर्दी पाकिस्तान में वापस आ रही है। इसके बाद आपने देखा कि मुझे गद्दार भी करार दिया गया, मेरे ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमे, यहाँ तक कि मुझे रास्ते से हटाने की भी कोशिशें और साजिशों का आगाज हो गया। आज मैं आपसे जो मुखातिब हूँ, इंशाअल्लाह इतवार के रोज सुबह, क्योंकि दहशतगर्दी की लहर जिस तरह पूरे पाकिस्तान में फैल चुकी है और लकी मरवत के बाद, वजीरिस्तान, बनू के बाद अब करक में भी ये आग आ चुकी है। तो करक में इंशाअल्लाह हम इतवार के रोज एक पुरअमन एहतिजाज रिकॉर्ड कराएंगे। पूरे करक के अवाम, पूरी करक की कौम इसमें शिरकत करेगी। तो मेरे पाकिस्तानियों, मैंने आपसे अपील करनी है कि जब करक के लोग अमन के लिए निकले तो आप सब ने उनको सपोर्ट करना है। आप सपोर्ट सोशल मीडिया के जरिए दे सकते हैं। आप उनकी आवाज़ जो खुद को आईन और कानून से बालातर समझते हैं, उन तक आवाज़ पहुंचेगी या नहीं पहुंचेगी, क्योंकि वो कहते हैं कि महल के सामने एक शोर है क़यामत का, अमीर शहर को ऊंचा सुनाई देता है। तो अगर वो ऊंचा भी सुनाई दे दे तो आपने अपने शोर से अपनी आवाज़ उन तक पहुंचानी है। करक के अवाम का और जहाँ भी दहशतगर्दी है उनकी आपने आवाज़ बनना है। मैं इसके साथ पूरी करक के कौम को अपील करता हूँ, जितने भी लोग वहाँ पे हैं, कि आपने जब निकलना है, हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं, हम आपको सपोर्ट करेंगे। पूरी पाकिस्तानी कौम आपको सपोर्ट करेगी, ओवरसीज पाकिस्तानी आपको सपोर्ट करेंगे। आपने अमन के परचम के नीचे के साए तले आपने निकलना है, अपने अमन की खातिर निकलना है। और इसकी कामयाबी का राज यही है कि आपने सियासत, अपने नजरियात से, सियासी वाबिस्तगियों से बालातर होकर अपने लोगों के लिए निकलना है। क्योंकि जिस तरह मैं अमन तहरीक चला रहा था तो उस वक्त मैं बार बार अपील करता था कि सियासत भी होगी, नजरिए भी, आप अपने अपनों के प्रचार करें, आप अपनी जिंदगी भी अपनी तरीके से गुजारे, अपने अपनी फील्ड में रहे। लेकिन जब मुल्क के अमन की बात आती है, जब हमारे घर की बात आती है, इसके अमन की बात आती है, तो हम सबका अमन एक है। क्योंकि अल्लाह ना करे कि दहशतगर्दी का शिकार होंगे, कोई बम धमाका होगा, तो वो ये नहीं देखेगा कि आपका ताल्लुक किस सियासी जमात से है, किस नजरिए से है। जब ऑपरेशन होंगे, लोगों को बेदखल किया जाएगा घरों से, तो उसमें सिर्फ पीटीआई के कारकुनान बेघर नहीं होंगे। तो मैं करक के कौमी जरगे के साथ भी खड़ा हूँ और पूरी करक के अवाम को, बल्कि तमाम तुलबा को भी मैं कहता हूँ कि उनके साथ आप निकले। और अपने पूरे कारकुनान को कहता हूँ कि अमन का परचम लेके आपने निकलना है करक के लोगों के लिए। इसके साथ में जो बाकी जगहों पे दहशतगर्दी की लहर आई है, लकी मरवत में लोग निकले, मैंने भी अपील की थी। लेकिन इसके साथ लकी मरवत में वजीरिस्तान, बनू, मोमन, बाजोड़, खैबर, यहाँ पे भी दहशतगर्दी की लहर आ चुकी है। और इन सब से भी मैं अपील करता हूँ कि अपने लिए आप निकले। लेकिन इसके साथ जो हमने अमन तहरीक, क्योंकि 2 मरतबा रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद अगस्त और अक्टूबर में कोशिश की गई इस दहशतगर्दी की नई जंग का, या जिस तरह दहशतगर्दी आती है, दहशतगर्द आते हैं या लाए जाते हैं, आग लगती है या लगाई जाती है, उन सब चीज़ों से मैंने कौम को बारहा आगाह भी किया। और इसके बाद जो हमने तहरीक अगस्त में इनको निकाला और फिर अक्टूबर में जब स्वात का रुख किया, दिर का, बाजोड़ और बोनेर का रुख किया, तो तब भी हमने इनको निकाला था। उसकी कामयाबी की वजूहात क्या थे, मैं आपके साथ वो भी शेयर करना चाहता हूँ कि इन्हीं चीज़ों के ऊपर आपने काम करना है। लेकिन उससे पहले मैं मरवत, क्योंकि लकी मरवत में दहशतगर्दी की जो आग है वो बहुत ज़्यादा फैल चुकी है। ये बाकी पाकिस्तान, और पाकिस्तान को मैं क्यों कहता हूँ, क्योंकि अगर लगेगी आग तो आएंगे घर की इज्जत में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान तोड़ी है, तो इसमें फिर सब आएंगे। तो लकी मरवत की जब मैं बात करता हूँ, मुझे याद आते हैं कि पेशावर यूनिवर्सिटी में जब हम स्टूडेंट पॉलिटिक्स करते थे तो उन दिनों में हर इलाके की अपनी स्टूडेंट सोसाइटीज़ थी। मरवत स्टूडेंट सोसाइटी थी, खटक थी करक की, इसके साथ वजीरिस्तान की सोसाइटी थी, खैबर की थी, मोमन की थी, बाजोड़ की थी। वो सब मुत्तहिद रहते थे। लेकिन उनमें खास बात क्या थी कि अगर चंद का ताल्लुक आईएसएफ से था तो किसी का ताल्लुक पीएसएफ से था, लेकिन जब उनकी कौम की बात आती थी ये सब मुत्तहिद होते थे।
تو میں اس کا حوالہ اس لیے دے رہا ہوں اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کا کہ آج تو بات آپ کے گھر پہ آ گئی ہے، آپ کے وطن پہ آ گئی ہے، آپ کی دھرتی ماں پہ آ گئی ہے. وہاں پہ مجھے یاد ہے کہ لکی مروت میں والی بال کا ایک میچ ہو رہا تھا. وہاں پہ 8 سے 16 سال پہلے ایک بم دھماکہ ہوا تھا. اس میں بہت سارے لوگ جو تھے وہ شہید ہو گئے تھے. پھر اس کے بعد کیمپس کا بھی جو سوگ کا ماحول ہوتا تھا، وہاں پہ ہر بندہ غم میں تھا، فکر تھی. تو آج اگر امن آیا تھا تو اس امن کو اگر تباہ کیا جا رہا ہے تو صرف لکی مروت کے اندر یا کرک کے اندر یا وزیرستان کے اندر ان لوگوں نے نہیں نکلنا، بلکہ آپ لوگوں نے جو جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے ان کا ساتھ دینا ہے. تو میں آپ سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ جب کرک میں مظاہرہ ہو، لکی مروت میں ہو، باجوڑ میں ہو، تو جتنے بھی اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں چاہے وہ کراچی میں ہے، لاہور ہے، پنڈی ہے، آپ سب نے بھی ان کا ساتھ دینا ہے. اب میں آتا ہوں جلدی ملاکنڈ میں جب یہ دہشت گردی لائی جا رہی تھی، آ نہیں رہی تھی، جب لائی جا رہی تھی تو اس وقت کیا ہوا تھا؟ جلدی نمبر 1 کہ ریجیم چین آپریشن ہوا. ریجیم چین آپریشن کے فوراً بعد 2 مہینے بعد جون کا مہینہ تھا، جولائی کا، کہ اس میں افغانستان ایک وفد بھیجا گیا. جب وفد بھیجا گیا تو میں نے چند سوال پوچھے کہ کیا پاکستان نے ایک مرتبہ پھر سے کسی اور کی جنگ میں شرکت کرنے یا ایک نئی جنگ کا آغاز کرنے کا ارادہ کر لیا ہے؟ کیا پاکستان نے افغانستان وفد بھیجا ہے؟ اگر وفد بھیجا ہے تو کن امور پہ بات ہوئی ہے؟ کیا جو طالبان تھے جو پاکستان سے چلے گئے تھے، جن کو دہشت گرد کہتے تھے، جو کہا جاتا تھا کہ لوگوں کے سروں سے فٹ بال کھیلتے ہیں، ان کو واپس لایا جا رہا ہے؟ اگر واپس لایا جا رہا ہے تو کیا ہم ایک نئی جنگ کی تیاری کر رہے ہیں؟ یہ سوال پوچھ رہا تھا، جواب نہیں مل رہا تھا. اگست کا مہینہ آیا. اگست کے پہلے ہفتے میں جب پہلی تشکیل ہوئی اور لوگ گھسنا شروع ہو گئے تو اس وقت میں نے پاکستانی قوم کے ساتھ اپنے پیغام میں کہا تھا کہ جب تاریخ لکھی جائے گی تو یاد رکھا جائے گا کہ میں آگ لگانے والوں میں سے نہیں، آگ بجھانے والوں میں سے ہوں. میں نے میڈیا سے اپیل کی کہ آپ ہمارا ساتھ دیں، صرف ایمبولینسز، بم دھماکے، کٹی ہوئی لاشیں یہ دکھانے کا انتظار مت کریں. لیکن میڈیا کو تانے دار حکم دیتا ہے، وہ اس کی کوریج نہیں کرتا، بلیک آؤٹ کر دیا. ہوتا کیا ہے کہ دہشت گردی پھیل گئی، وہاں پہ دہشت گرد لائے گئے. اگست کے دوسرے ہفتے میں نے قوم سے اپیل کی کہ آپ سڑکوں پہ نکلے. تمام سیاسی جماعتوں نے سیاست سے بالاتر ہو کے امن کے پرچم کے نیچے وہ متحد ہوئے. 9 اگست سے لے کے 13 اگست تک مسلسل احتجاج ہوئے، دیر، سوات، بنیر، ملاکنڈ، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پوری پاکستان نے بھی ہمارا ساتھ دیا. تو پہلی چیز اس میں، اور 14 اگست کو یہ واپس چلے گئے، تو پہلی چیز جو کامیابی کی وجہ بنی وہ یہ تھا کہ پوری پاکستانی قوم متحد تھی امن کے جھنڈے کے نیچے. تو آپ نے یہ تحریک چلانی ہے تو آپ نے امن کے جھنڈے کے سائے تلے آپ نے یہ تحریک چلانی ہے، اپنی سیاسی وابستگیوں سے بالاتر ہو کے. نمبر 2 کہ یہ طاقتور لوگ یہ ڈالری جنگ کے لیے آپ کو تقسیم کریں گے، آپ نے تقسیم کی ہر کوشش کو ناکام بنائیں گے. نمبر 3 کہ ہماری تحریک اس لیے بھی کامیاب ہوئی کہ پہلی مرتبہ کوئی دور دراز علاقے سے اپنی پوری پاکستانیوں کو اپیل کر رہا تھا. جس طرح کہ یہ جب بھی حالات خراب ہوتے ہیں تو بلوچ، پنجابی، جس طرح آج کل انٹیریئر سندھ میں پختون ڈرائیوروں کے ساتھ ہو رہے تاکہ سندھی اور پختون لڑے آپس میں، پھر پنجابی اور پختونوں کو لڑائے جاتے ہیں. جس طرح پنڈی اور اسلام آباد کے اندر آپ نے دیکھا کہ لوگوں کو اٹھایا گیا، ریڈیو والوں کو، ڈرائیورز کو، رکشے والوں کو، ان کو اٹھایا گیا. تو یہ تقسیم لانے کی کوشش کریں گے تو آپ نے اپنے ساتھ لاہور کو، کراچی کو، اسلام آباد، پنڈی، ان لوگوں کو بھی اپیل کرنی ہے. نمبر 3. نمبر 4 کہ اگر آپ صرف کرک میں ایک کر کے آپ دیکھیں کہ یہ سیکوینس آف ایونٹس دیکھیں، پھر دہشت گردی آ رہی ہے. جب دہشت گردی آ رہی ہے تو وزیرستان میں آ رہی تھی، باقی دیکھ رہے تھے، انتظار کر رہے تھے. میں نے تو جب یہ دہشت گرد آئے اور جب ہم نے پہلی دفعہ نکالا تو پھر اکتوبر میں. یہ تو ناظرین آپ نے مراد سعید کی بات چیت سنی. تو مراد سعید جو ہے وہ کافی عرصے بعد ان کا یہ ویڈیو پیغام موصول ہوا ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ رجیم چینج کے بعد جس طرح جو ہے وہ خان کے اوپر سختیاں کی گئیں، جس طرح ان کو دبانے کی کوشش کی گئی، جس طرح ان کے اوپر جو ہے وہ جیل میں طرح طرح کے ظلم ڈھائے گئے، یہ ایک بہت بڑی زیادتی ہے. اور مجھے ڈھونڈنے کی پوری طرح سے تلاش جاری ہے، لیکن میں ان کے ہاتھ نہیں آ رہا. اسی طرح عمران ریاض کو ان لوگوں نے پکڑنے کی کوشش کی، وہ تو اللہ کا شکر ہے کہ وہ ملک سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. تو یہ تھے جناب مراد سعید صاحب. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.